تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الأهل منهم والأموات
إنك كافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب. جبل شنواه لن قريبني دوستان مصطفى جبل شنواه لن قريبني دوستان مصطفى وزيد من بسبيرن فاغلا المصطفى وزيد من بسبيرن فاغلا المصطفى يسكر سورة توبة سورة ترهم آية كريمة
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله بإيمان كان الله تعالى خلائق العطاء صند جانهم ولا ينفقونها في سبيل الله بشرك يصند يجرون لبن قطع الله تعالى سنز نعمة لبن قطع الله تعالى سنز نعمة اندر خرچان فبشرهم بعذاب أليم إتنا لكن ديو بشارك مگر ديو دردناك عذاب يلي آيات كريمة نازل سبز صحاب سبغي رضوان الله عليهم أجمعين پانوين مشور کرن فأي المال نتخلو اس مال رٹو يلي مال الزريع الله تعالى ان دردنا خداو نش نجات دی ربی نے جماعت دست نجات سن والدین نجات ان والدین بوتن والدین نجات آمین یا رب العالمین قال عمر فانا اعلم لكم ذلك عمر رضی اللہ تعالی عنہ بے ان ساتین ہم گفتگو سماعت فرمان ان مطلب منی عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے خانا عالم لکم ذالک بانی معلوم کے اس مال یسان خود نفع بخش یسان خود فائدہ من فاوضا على بغیره فادرک النبی صلی اللہ علیہ وسلم وانا فی عاصره ابی کرم بیان صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اون کس کر کے سوار حضرت فاروق کے آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یہ مرکر پانون سفر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حسن بیش یہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلس خدمت سندر تشریف فرما سبت وانا فی آسری ہی بجو سس پتبت فاروق کے آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بس وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم أي المال نتخذه عمر رضي الله تعالى عنه حكم على الزاشت كرم اسم سازم على نقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمي مال تريد اسم نفع ميل خوهد ميل نجات ميل جنت ميل مقام ميل عظمت ميل وقار ميل خوه ميل رجر ميل بغي ميل فقال ليتخذ أحدكم من پزی پریت رکس یم چیز رانے یم ذریعو تی نفع دی یم ذریعو تی جنت میں یم ذریعو تی خیر میں یم ذریعو تی عدمت میں بچو بیرم میری برحق صلی اللہ علیہ وسلم باوت کرن پنی سنت اس کمی مال ذریعی میل تی نفع اس مال پزی تی رکھو اس کے دار پزی تی اپنا ہو فرمو قلبا شاگیرا اگر تو یقین چھو اس کے سہنے دردنا خدا بیش نجات لبن آجن مز پان پان لبن ان چھو ایک نصیت ان چھو سو نصیت ان چھو سو فرمان ان چھو سو تعلیم تو یہ کہلے کیو کل بن شاکرا تو یہ جو شکر گزار دل تو یہ جو شکر گزار دل ولسان زاکرا بیرے جو ذکر کرن آجی زبان اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے چلتے کھاتے پیتے ایمن تمام لمحات نہ غلطے کرن اللہ تعالی سے ذکر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم لا حول ولا قوة الا بالله باقی مسلوم کلمات رب اغفر لي واتوب علي انك انت التواب الرحيم استغفر الله تعالى ربي من كل ذنب وعقوب اليه يا عم مريم باقي مسلوم كلمات اللهم اغفر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكره واصيلا يا عم مريم باقي كلمات هشنو باري امه جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا زمان دي زتار بيش الله تعالى سيدي ذكر السوي بيزق تريم وزوجة مؤمنة تقيم أهدكم على أمر الآخرة بيرد جون فهم كرواجي مدر يسمو بناس مؤمنة كرواجي نرد جون أنا مطلب هو يلقني رشتك انتخاب دريو يلقني جولك انتخاب دريو وزوجة
زوجةً مؤمنةً خاتون يس مؤمناس يس إيمان داراس يس باكر داراس يس إسلام دانا راجناس تبس كاسفة تؤين أهلكم على أمر الآخرة يس بيسادة راجناس آخرت جن كامل ناس يس بيسادة راجناس آخرت جن معاملات نانا سيستو بي آخرت جن معاملات نانا حرين راجعين آسي سكست آخرت كن معاملات المز ممید مدد غار صابت آسي مابين مدد غار صابت آسي أنا وقت كن حرقس إلجنا من مالي رقم إلجنا من ربي كمال إلجنا من اكس إنسانس دنيه كمال أمي شاب عنون پان دم توتا دي ريج أمي دنيا هميش بيش كدر حرقز الله حرقز الله بلکہ شی اسلام اکس مسلمانس انکوریجمنٹ کر انسپائر کر رجل المؤمن القوی خیر و احب الى اللہ من المؤمن الضعیف مسلم شریف کے حوال مسلم شریف کے حوال فرمو اے محمد بارا صلی اللہ مؤمن چی ساری على كل خیر مؤمن چی ساری خالص اگر چھو پاکا مومن ومز گوشو سائر خود زیادہ محبوب عند اللہ پسندید عند اللہ اللہ تعالیٰ حس قریب کس مومن چھو اگر خل مومن خیر و احب الاللہ من المومن الضعیف مگر کس القوی جس طاقت والا اس جس آسودہ والا اس بیس سبیس اسم شرف کو محمد رسول اللہ اليد العليا خير من اليد السفلى اقول بيتمي اتبو بيتر يعني اتبو بيمي اتبو دلو اولي قو بيتر ركن الولي سيدي خود خلقاو الولي قو اصل بكير اصل سيدي خود الله تعالى سيدي وطن عندك وانا مال صرف قرر الولي شو بيتر بنسبتك كما عاسي اقدارا يشون الزيادة پسندید کیا پسندید چھو سوئی یہ صلی اللہ تعالیٰ عنہ آج سے دنیای دردی علی کرتا پتہ بھی کہا یہ جماعت اس کا لئے پتہ بھی کہا یہ میرا زیادہ دیمن کا لہا رکھو دیا اللہ اور یہ پیشن کر بارکت ملت پیشن کر بارکت نئے مطورن کر بارکت نامدارن کر بارکت زمیندارن کر بارکت دکاندارن کر بارکت سر یہ ان کو بھی پیشن کر بارکت بھی دیمن کا لہا رکھو دیا اللہ آمین یا رب العالمین بلکہ کل اسلام پسند صحیح ابن حبان کے حوالے فرخ اربع من السعادة یہ زور چیز سوچو خوش قسمت سوچو پسند دیر سوچو لکی استمان سوچو رچ استمان سوچو امن all the people honorable respectable یہ زور چیز اللہ نے بنا اس کا حال کے اور مجھے والا یہ زور نعمت کا یہ جماعت صحیح آمین فرمو بند المرأة الصالحة ایمس اللہ تعالیٰ ہمیہ گرواجی ناسی حطا کرنس ایمس اللہ تعالیٰ صالح گرواجی ناسی حطا کرنس سوچو بچ کرسمت نمرک نمرز فرمو والمسقن لازم ایمس وسی مکان روت مکان ناسی حطا کرنس رب دکھارینا رب دکھارینا مکان اشتنگی کے من کانس اے آرمان کرنے لگی آمین یا رب العالمین بے عزت تریم فرمو والجو الصالح یہ بس میرے خمسا یا جو رب من کو رب العالمین بے عزت تریم فرمو والمرکب الحمید یہ بس رس سوا یا جو رب من کو رب العالمین یہ بس رس سوا یا جو رب من کو رب العالمین سو جو کوش قسمت اسلام چھن تعمیر و ترقی رکاو اسلام چھن ڈیولپمنٹ سرکاو اسلام چھن یہ پسند کرن کے میون فالوور گیس آسن ڈیپینڈنٹ یہ گیس آسن بلو یہ گیس آسن بی پی ایل یہ گیس آسن اقدار اسلام چھن یہ پسند کرن اسلام گیس پسند کرن میون فالوور گیس آسن سلیبریز آن ایمیز گیس سلیبریٹی حاصل آسن ایمیز گیس استحکام حاصل آسن ایمیز گیس رتر آسن ایمیز گیس خیر آسن البت اسلام کا چیز
İslam kitabın malız, nevalız, makamız, göğüz, sihamız, tanrısıyız. Vakt ötesimiz insanı sağsın, anne asılıç infakmış. Yiğit hasım imanı sütkülü, amanetleri sütkülü, azmeti kerdara sütkülü. Efendimiz malı yokuz, efendimiz göğü yokuz, efendimiz sihamı yokuz. Eğer emis, bakın makan vesiyo arizu yokuz. Patlasın emis derliği muhtarbiye. Patlasın emis imanı sidrişti. Amanı tarziye sidrişti. Yehek zalim bayit. Yehek gönül bayit. Yehek kainat ve sandır fitru fesadı baba. Gelin. Yehek kainat ve sandır insaniyet zor harikar. Açı anlisi bir fadıl. Power corruptness. An absolute power, corruptness absolutely. Just in Islam. Islam çoğunun tağbet, asun çoğu insanız banavan on. Mükemmel tağbet çoğu insanız mükemmel anir. It will hush tağtıval an anir. It will hush nur tağınval an anir. It will hush zalim tücadir. Mahkum insanız. Kamzor insanız ve parın kamçı çalar. Zor zabardesli kar. Harika sumuluk. Garip mülkes. Parın pan çarayımız beş karın. Yemiz bir hadıstanın tağıt. Yemiz bir hadıstanın yapınç. Yemiz bir hadıstanın konuş. Yemiz bir hadıstanın parın pan çıstabın nazriye var. Sibel nazriye var. Yesuş iş haş. Kaşirisi karına. Eskara panne taqutuk beja istimal. Eskara kashirihun tashakhus paamal. Eskara kashirihun asıl paamal karmış kuşiş. Kashirihun şinakat dağdar karmış kuşiş. Yüzümün khususi sigaret sabdipten oşu. Sukara ois yemenni çinri kuşiş. Yişiyoy power corruptus. An absolute power corruptus absolutely. Bejajiman might is our right. Jiski lati uski parents. Ishan koi betahasha istimal karana. Ye baat. Mujhe Islam chhapan aurey. Insan istaqatus. Insan sehatus. Insan smalus. Insan daulatus. Dinos dirhamus. Yoz kele amdetak. Gelin istaq payalus ikasrish. İsmayram insin hırtı, insan bağlı karan veril, paravadigarın çünadil. Yüce damat emis taksidir iştahız. Yeteriz biz modern iskelasını çoğunun, moral education. Ahlaki talim. Yeteriz biz modern davrasını çoğunun, insan çoğun ahlaki doğru vingeniz. Burhan'ı sandır nadriyevan, ikhlaki doğru burbadi andır nadriyevan, ahlaki doğru kanduri andır nadriyevan. Ben kimse ki insan panyası asla sulamaz. İçin mesalı dedim cevap. Şu yavadi bu Rabbani panayi. Kar! İlbaktuk insan, Adem aleyhissalatu vesselam zemine sun suadına. Kya olmak bir kainat? Rabbani sarmur, vaki kes insanız, Adem aleyhissalatu vesselam. Beyin kvarni çıkar kumye. Hava alayha. Kullna bitu minha cemiyya. Fahimma yutiyennukum minni hudan. Faman tabiya hudaya. Fala khawfun alayhim. Wala hum yahzanun. Ey insanı. Zici sebbuvayı zemin kursu olsa. Ekes muttayı muttır ısta. Ekes piksir bir yer ısta. Ekes mukarar muttır ısta. Bir insan hep zemines ve deli rüzil salam ediyoruz. İnsan hep deli rüzil zemines ve hidayet etmez. Kar, yeni insan tak nadir kaldı deli bir kere parlu. Yesu Rabbim çıkardı, başarı kaydır insanız. Ama iddata hudaya felak havfun aleyhim ve lahum yahzanun. Ya kar, şu adam sabzıyor peygam. Aleyhisselatü. Şu Allah'ın adamın peygam.
قیام کا سام یہ نوال ہے ہی پیغام یہ پوچھ یہ پیغام اپنو جناب محمد رسول اللہ باقی طاقت جو رکھے کائے طاقت جو اللہ تعالیٰ حتا کہ اللہ تعالیٰ بدری کے سوال دار بچنا از مسلمان ہوتی میں ہر بار کریم اس کے پتہ نصر دار کریم زوری مسلمان کار ظلم لیش دیر میں ہر بار آمین یا رب آو یہ نمازوز گستاخت یا یک سطح گیر کر رہے گا اس پر ہر شہر ہے نسل گستر کی کر رہی ہے اس اپوزیشن اپنی گا یہ بھالے ہیں نسل نام مرسوس پروگرام چھ بنوم سلی آرٹسٹ پر سو جانا اس بناو خاک کارٹون یک اگین اس کا ایسن پروفیٹ آف اسلام صلی اللہ علیہ وسلم ان سے دیس شناخت کرو نعوذ باللہ من غضب اللہ کمزور کر دے کوشش پر اس نادان شنی پتا کہ رب جواب کرو ان شانی اگر هو الابدا یک چوئی دشمن تمن پر بد سے بدتر بار شنبا معاف کرو یہ جسے اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ مضمون کوشش کر ناکام کوشش کر داغدار کر بچ سمیدو سمو یہ زمین سمر زمین و خاک اور اس کا مقدر بھی یہی ہے اس کو بھی ان قریب اللہ ذلیل خار کرے گا انشاءاللہ مگر ایسی شن پن کردار ایسی شن پن نیت تراؤن کے ایسی شن پن اخلاق تراؤن اس کا سن اخلاق کی بور گرے اس پاور آسا اس کمبور آسا اس صحت آسا اس دولت آسا اس کس یاد ہو تو شن قرآن مجید اللہ صرف نماز پر تو ہو یشون قرآن مجید نمود صرف روز داری خود تویو یشون قرآن مجید نمود صرف هر دکتایم سیز نمی یشون نمود همیش نسی قرآن مجید لقد كان لكم في رسول الله اسوة یشون حکم همه اگر آنم از که حسن شو اکوی پرسنلی از که حسن شو اکوی کلدار یه نزلی انسان یه تصویر نجات یشون اگر ایک اچھی اچھو چاری اچھو دل سندر ایمان سندر وجود سندر کائنات کی نائی میلی بلتا ہم دار یکتا ہم کائنات اتنائی نمی سوال یہ سناو یکتا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باقی شزوری پھن باقی شزوری پھرے باقی شزوری ایکسپلیٹیشن باقی شزوری اکس انسان سی خطر کندوئی اگر اس انسان سے خطر جو نجات دہندہ سوچ بس یہ پت پت پکنے خطر ایسے عدد کے انسان عملا تیار جناب نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم ساقت کے لیے گئے تھا یہ من مزدور کاخت یہ گوز گستاخ اگر اس روز زمان چلن تیز یہ اس کارن حجو یہ اس کارن پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ذات مبارک آنس اس کے ذات کرنے کوشش حجوم کرنے کی کوشش یہ کوئی گرفتار یہ بھی اس کو جنمس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عرض امین یارن مشور فاروق آدم رضی اللہ تعالی یوسی گستر کی شکار میون چھ مشور یہ میں اس بلوکم زدان چھ یہ میں پڑھا ہو اس میں اس کے سکتوز کہیں اس کے پاس روزل انسان تقریر محسر اس کے پاس روزل انسان سپیچ محسر مگر لگا اخلاق مبارک آس جناب محمد رسول اللہ ہمیں ممچون پرانی مجید وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ قُلُقِ جنہاں ممچون پرانی مجید پرانی مجید ہمیں چنہاں ممچون وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ فاروق رضي الله تعالى عنه من شمالهم چون مشور چون محبت اس پر مبنی عقیدت اس پر مبنی تو شون یسن کن ملاد رس کم دور کر رچ مضمون کوشش کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ایشو پنی زون خود بود مال خود بود جا
কায়নাত খুদবুর এত হায়াত খুদবুর মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম পরিশুদ্ধ কদম তাহরা মুসলমান শুধু সত্যি নাউযুবিল্লাহ
الموت الثاني نعوذ بالله يشقي على الشر يشي من عدل أخبت كنشان حبيقة كنش يشب بعد النوم كان يتوشي أتوان كيودة بعدين دو دي داو عن كلهم يبقر نين على وان فاري يبقر دنيا سنة داشت كافي فاري اور ناقام كوشيش كارو مسلمان اصبتنام مسلمان اصبتنام اللہ تعالیٰ سنسائی نصرت آز کے مسلمان آز کے کامیاب پناہ کے کامیاب مسلمان ہمیش کامیاب بپرست اللہ مگر مسلمان اس شرط یہ کہ اس تمہیں صدق کو نمون پیش کرنے والا سو یعنی اخلاق مبارک کو نمون پیش کرنے والا سو یہ سن اس بول تو بول با اخلاق پیغمبر جناب محمد رسول اللہ اگر پان دے گا سی اہل صاحب اس مسلمان میں کوشش Kritisizm kopuz, tanqid kopuz, zulma zulm qanun kopuz, aqli uchun kam bo'lmaymiz ki, takdir aspekti pastda yakin, yetti bo asl bo'lsa bo, ibn Muhammad zulm haqqi tarjuma, haqqi savol niyat, haqqi ishtaron aroz, zulma sano zulm, zolim sano zolim, adl sano adl, insaf sano insaf, axloq sano axloq, zabiti sano zabiti, zabiti sha أرمنا دولة المسلمان سيطان ميوا كشير يمرد شزول مكينها سون بلوك سيطان مدر سيطان سون بروبط ديش سال ميوا سانم جوانا شبشيوان كاني كان سون جوان شيوان كتاب حضاب شكاري كان أحسن شمكوين تسورة بسنة كان رميز كان خلط المسلمان بايا ويبقى اسمان سيطان ويبقى كاربا جمنا كاربا نعوذ بالله من غضب الله يشمل
ইসলাম কারো হলে সুন্দর, মুসলমান কারো হলে সুন্দর, মুসলমান হেক পাবে টাইম কমজোর হয়েছে, উনকো এক নাম দূসরা নাম দিয়া যায়গা উনকো
ذات سے بدنام کرنے کی مضمون کوشش کی جائے گی, لیکن منصورین علی الحق, حق پہ ان کو اللہ کی تعین نصرت حاصل ہوگی. لا یضرهم ابن حکیم الزہر و ابن یقص من خذلهم اس من خجل کرنچ رسوا کرنچ مضمون کوشش, ایسی کوشش من کر مسلمان کر ایسی کوشش من کر مسلمان لگاؤ ہم صفحہ ہستی پہ, ان کے لیے اس زمین پہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے, لیکن یہ زمین ہماری تھی, ہماری ہے اور ہماری رہے گی ان شاء اللہ. مگر کیا یہ آپ دشمن اللہ تعالیٰ ہم کو ان سے ناؤ سے ہوا تھا خصوصیت سے ہوا تھا تو میں غلط فہمی ان سے بات کر سکتا یشن تعداد سوال ہے, یشن ناؤن وال ہے, یشن پارٹی وال ہے, یشن اسلام کو مارے تھے, یشن پارٹی وال ہے, اخذ پارٹی اخذ پارٹی اخذ ظلم ذکر بے شک یہ زمین یرزقہ یعنی زمین ہی وارث, یعنی زمین ہی حقدار, یعنی زمین ہی خلافت, یعنی زمین ہم پاور آف ڈیسیژن, یعنی زمین ہم اعلی کردار. سنیے گا کہ یہ زمین بات کس حس ان الارض یرزقہ, بے شک یہ زمین ہی وارث بنا ہو اس کو عبادی الصالح کون بننے ہیں صالح آسے ہیں پرہیزگار آسے ہیں آپ پر جو اگر کشیر کن دے مواز نہ سکتے شرح ہوئی پر زتوں ہوئے جوان لڑکت لڑکی شی نظری ہے وقت یہ شراب شی جاو لڑکے اپنے کے لڑکی تھے اللہ اکبر اللہ اکبر شراب ہی اپنے کے انفارمیشن چی یہاں انجیکشن شن کتھی بوتل شن کتھی یہاں چی انفارمیشن میلن اللہ تعالیٰ کرن رحم یہ قومس اللہ تعالیٰ کرن رحم یہ قومس لڑکی تام چی چرس شاون چرس انہا للہ و انہا الیہ یہ لڑکی شن گرس سبور یہ لڑکی شی چانی گرس کور میانی گرس کور یہ لڑکی شی میانی جس کو کس یہ لڑکی شی میانی گرس ازدخت رکار یہ لڑکی سگریٹ شیر یہ لڑکی چرس شیر یہ لڑکی ایسے مرتا کہ ایڈکٹ بنی اس کو جو تھوڑا چاہیے ان اس لیس اول ہوئے ان سے میں پتل سے سبن محمد بن قاسم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا دیا تو جو بھی بدری بور میں عزیز ہوا ہے اس پر سنوی کو بھی از بادشی ساس بیت انسان کی جلد مزمان پر ہم یاد ہے لیے انسان باندر شخص آلیم چھو بقی بقی بھی مخلط سری بھی رحمت اللہ انسان ہو جا تو میں سکم نور کو ہم سونا ہاس چون جا ہاس مہر ہاس میں چھو نیچو پان اس کو نیچو سائیو بان یہ ایسا کلی میں دیو نیچو واپس میں چھو نیچو آش امن دیو پہلے امن دیا امن دیو کیسا میں نے انہیں چوا پس بقی بھی مخل رحمت اللہ ہے اس مدن بندی چشم آسمان یا رسول ہے ان بچوں سے میں موجی سریز کے اندور گزر میں بات کے اندور گزر میں بات کے اندور گزر ہے آپ کو گزرے ہو بتا دو گزرے ہو اللہ پاک موجی آئی مدن نیچو میں آتی بقی کو حیران رحمت اللہ ہے بس ابھی میں نے بات ہی نہیں کی یہ بچہ کیسا ہے یہ کس کوئی بات تو میں دوسرے بات پوچھو میرے بیٹے سے پوچھو میں اس نئی چیز پر سو اسی نئی چیز سے ہوئی پرس میں گوڑا ہے میں نے کہ عیسائیل سے کتری کر جنرل سے کتری کر تو کس کوئی بھوک رہا میں اس بولا بھی تو میں اس بول سو جنرل سندر کی من کو جنرل مریم بادشاہ خدمت اس پیٹو اس مامور ان پتو سے بیئی من سنجیر کمنا ما
مگر اجانا خس یعنی جسم پر زنجیر دود ام بدنی وان خود خطرناک زنجیر یونی سلیو سلیون پان چکر مگر زنجیری شمیل جسم پر زاران یم گئی پریشان پشیمان یم اکر پنیس رائی بس کن رجوع رائی باؤ ام گئی نکر نظر تو ام بود کبرا میں انت دشری آواز درزی دن تو مسان اون آدش از میم چی تصویز میون چی مشفت یکوی کرنا دان قیامت کس باپا مگر زندی جسم اس پر زنجیر درن نکی اس کیا ہے تمہیں اس میں جب آسن ان سے جمع جی شکر مدو آدر دربار حضرت اللہ ان سنو اچھنیت کو کار پر ہزار با حیاء با کردار کیوں قبول نہیں ہوتی ہے؟ کیوں ہمیں ظلم سے چھٹکارا نہیں ملتا ہے؟ کیوں ہمیں روز بروز علم و عرب کا شکار کیا جاتا ہے؟ ایک اور ایک پریشانی میں کشمیر کو مبتلا کیا جاتا ہے، دوسرے دن دوسری پریشانی میں کشمیریوں کو مبتلا کرنے کی مضمون کوشش کی جاتی ہے۔ میں نے سکروا جفا، میں نے سکے زحفت جفر، میں نے سکے اتلافت جفر، میں جیسا کو پھلن دو ہاتھا، میں جو پسٹل دو ہاتھا، نہ تجارت اس کو نجائی مول، نہ سرنگ زیرات اس کو نجائی مول، نہ کسی انسان اس کو نجائی ماسن کی بہت پھلن بزنس اسٹیبلش کرے، ذمہ دار پریشان، تاجر پریشان، دکاندار پریشان، زمیندار پریشان، اور باقی معاملات اللہ تعالیٰ پریشان۔ کیوں؟ کیا وجہ؟ اخلاق مشہور ہو، سیرت مشہور ہو، قرآن مجید کی ڈائریکٹو اور قرآن مجید کی ڈائریکشن، قرآن مجید کی رولنگ، یہ مشہور ہو کرنا صلی اللہ علیہ وسلم خدا رکھے گا بھائی ہماری کے لیے سوچ سے موت ہم نے سچ مبارک کر سمجھ رہا ہے ہم کا دوسرا قرآن جماعت ہم کو اس کو سمجھ رہا ہے مگر ہمیں سسندروں میں اور روح پر آتا ہے میں نے ایک علاوہ سوئے میں سچنے ہوا آتا ہے میں نے کیا کر رہا ہوں ہمیں چیز ہاتھ دے کر رہا ہوں یا یا ہم نے کر رہا ہوں ہمیں اس کیا کر رہا ہوں تو اس نے سوچی لی جان الحضر بالحضر والعبد بالعبد والانسا بالانسا دوست کو اس نے آتی فمن اوفی له من اخیه شیئ فاتباع بالمعروف وعلاء الیه باحسان ذلك تخفیف من ربکم ورحمه فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب الیم۔ اللہ اکبر، نہ تحریر سے ممکن نہ تقریر سے ممکن جو کم انسان کا کردار کر سکتی ہے۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا آل انسان نظر پر ان کی نیند بڑھو Within no time, Iran, Iraq, Palestine, Sham, Yemen, Allahu Akbar, Allahu Akbar, one sasan murabba milan has khilafat ko pharo ke adam radi Allahu ta'ala cancelled. Abana zaya hai fura tasbih. Agar ikan chawi tahe, kabulo sa'aluk, chawi ko panun khori insan, دریائی فرات استدل سنر بان ساو جلوت زنگ زخم لمسئول اند رب اخ مطلق دی شب مسئول رب سندر بار بارو کے حضر رضی اللہ تعالی صدر مرانا ہے یعنی ذریعے میانے ذریعے کیا میول میانے سوسائٹی میانے اس محلس میانے اس عید پاکس میں ہیچن پانی کور پردار پیش کرد میں ہیچن پانی پان دیندار پیش کرد میں ہیچن پانی ذات با اخلاق پیش مادس مرک مسلمان شیر زمین آمس حوال کرد یت زمین اس بچ مسلمان سی اقتدار خط مسلمان سی پاور سن روپن خط مسلمان سی ڈیسیجن دل خط
کاجی پلے ہوئے ہیں. آپ کی روئے ہمیں کتن قابل کرو مگر دیکھنے اور پرکھنے کی بات ہے. یہ مجھے حالات یہ مجھے ایسے اور یا سدستان پڑھنے کمزوری کی طرح چاہتے پڑھنے کمزوری کی یہ گروہ آزاد کرنے کا سیاح میرے چاہ گروہ آزاد آج آیا کہ حمل کر بھی جسی آزاد کر بنا بھی محمد رسول اللہ یہ کو کہتے ہیں اللہ یہ کو کہتے ہیں یہ کردار وشد چلے ہیں یہ اخلاق وشد چلے ہیں آج مسلمان پنس انڈیویجول کرے بنا سون دینا تھا پنس اخلاق سون دینا تھا دوائے غش وزیٹر شیوان ایٹ اے ٹائم پہلگاؤں پہلگاؤں چنا سیوان ایکسی کو پسند کر ایس پر انفارمیشن یہ سب سوشل میڈیا کی انفارمیشن ڈائی لش سلو انچیون ای کے دو پہلگاؤں ڈائی لش سلو انچیون ڈائی سون کردار ہیت واپس رہ سن سونا سلو انچیون واپس رہ سن واپس جا جاتا سپاس دیمون نظر ہم بات ہے ایمیلی کریم سو سلو انچیون سو سلو انچیون سو سلو انچیون روکن منز پرناو بس سو پیچی کے سیمسون ناپس ایمیلی سیگنل اس کی پر تکلیر ہی کرو یہ ہے کہ میں پرکات لوکن سمجھے پودھا میں ہاتھ کر ناکام کوشش پائیں میری بیلی اسو سنبتنا ہو رہا ہے پودھا انکر ہجو کر لیچ کوشش مگر چون مستہ کر گیا کیا محمد رسول اللہ ایمیس پانی سپی کیا سندر پانی سکریر سندر اسلام اس خلاف سائی کرن ویلیس پانی میری کریم سسلم اس خلاف بدز بلی کرن ویلیس حالانکہ علامہ ابن تیمیہ کی کتاب میں شمس پیغمبر سوسمس لکھ سارے لوگ تب اس کے احساس اچھو مسلمان اس نزدیک شمس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لکھ سارے لوگ اس قتل والا کوئی سارا قتل والا تو اس قتل کا ہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چھو پنیس بعد زبانی ہیدیس ایس دشمنس یہ سن بات زبانی کا رو رو اس ایس کی پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم پانی اخلاقی مبارک بودا رسی ہے گاس اب چھو سکوی رہنا اندر مگر آج شیئی چیت کے پیدا مبارک اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوی سلوخ کرن گو اس باپ ایک کن ست تن کنی مجھ سکی سلوخ یہ شما عبور کری ہے یہ چن رہتی کہ یہ ہے یہ کسانین مجاہدین کسانین گرفتار کرمی کن مسلمانین چہار وقت صدا زیادتی یہ شما زور اللہ سلوخ یمکن ایک ساتن رادر مزمان وقت دو دو ایک دار بیس بایدن بری اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یم چی کرو کی مبارک آتا چون دن ان کو لائک دو یم چی کرو کی مبارک یم چی آرام پای کیسے آرام مبارک ہو تو کمی سامان چی رازے گم سے تیر پاک سوش کرن ہوئی آئی یو حلقاز و سچ بے قرار محمد رسول اللہ کتی آرام شکل سلام جیل اس مس ان شر از گم ز سکت با شر وی وای ای وای تو وای کو بیا کر محمد رسول اللہ اللہ اکبر تمام پر نام نمازی مگر تو تین شو سام باقی وعدہ جہاں ما کے سار نماز مختصر کر آج چھو سے جمہوریت ایک داخل دیوان چھو سانی بچن دی عرب یو کرنے فلسطین اسکو نظر دیت یون اسکو نظر دیت شام اسکو نظر دیت مصر اسکو نظر دیت کشیر کو نظر سر این نوجوان چیلت سر لے کرن ہندی کرن بنا یا کوئی چلا را ایشی جمہوریت دی سو را را دار مگر ایشو محمد رسول ایشو فرس دینا دو دار را اگر بچی بچی دیت دیت أمس أوصل بامكي كاد أمس أوصل موج نوتي أمس بعد أوصل بامبوري يوز بودن الرحمن وعلم يوز بودن سبيه السر ربك يوز بودن هر هذا كهديس الغاشية ما جاء تكون أصلا سورة مبارك كي آيات بعيد نادي كي كام محمد رسول الله بعد يصير هذا من كل بيت محمد رسول الله لو أنت عارف سوزو ہمارا ہمارا چوشی کرنا ہے موجود تاکی اسٹی کے سی اخلاق اجاور اسٹی کے سی اخلاق پرے بس
انتظامیہ بن کر مدینے میں آتا ہے اور سپورٹی کھاوری اور جتنی بن کر آپ کا ساتھ آئی یہ باقی آپ کا ویڈیو ہے اے دولت عبد الرحمن ابن اوس رضی اللہ عنہ اتو ساتھ وہ سب پروش یہ نبی شامل مہمان یہ شروش مسیح اندر چھ مہمان یا دارسان یا کوئی سرایا اچھا آس بچہ سخوا ہے فاروق حضرت خاندہ اچھا منصور عبد الرحمن ابن اوس این از ماجی دا بھی بچ کرنا ہوں سخوا این سی چکے کام کسی فاروق عزیز مسلمان سن کیا داخل شو اے اللہ این از بچ سن باتن چھ بیا قرار کرنا فاروق عزیز این از ماجی دا بچ کرنا ہوں سخوا باہر کن کسی بھی بچ چھوئے گا یہی حالت سوز برابر سعادت سعادت اچھا برابر دیگا سکتے ہیں میں تو وقت بروکی تاؤنا ہوں دو دیگے بچے جب اپنے اس بائیس سن چوٹ کے تاری میں کہتے ہیں بائی تو اللہ نے کہتے ہیں فاروق عاصم رضی اللہ عنہ تعالیٰ نے چھپانا سکا رہا ہے جسا میں نے فاروق چاہتے ہیں کہ بچے آج سے زمانی بروکی دو تاؤنا ہے ایسا اس میں اللہ ہوں گے ایسا کوئی زبر سکا ہو چھے اللہ تعالیٰ سنتا رہا ہے یہ تاکر نماز پاک نہ رالی کر میں مشکل انسان شسرت و سکر پاک کر فاروق عاصم رضی اللہ تعالی احمد قطر انہیں ہے او مجلی ششورا کے او ممبرو او میں مشور دلوائیو او میں کہا جاتی تو نے حس او میں کہا جاتی پرو اس نے بار خطر ہمیں آس مو یا بچے کار میں بھی عربی دے دو او میں آشو رب سنگر بار دن جواب انسان تو یہ قانون کا یاد رہا ہے تو سوائی گائز بولو گو اور گائز بولو گو تک ساتھ ایسا اس باسم یہ گئی شاید شکتے ہزی باہا باس اس قانون بدلا ہو رہے اس کی بیٹھ اس کی بیٹھ کو یہی بچے دنیا سندری ایسے پیٹھ کہہ رہے اس بائیت المال پر وزیر کو جوری سوٹ جوری فارو کے حضر رضی اللہ تعالی مرزمون تشمیار لگہ پوری اصحاب سوری سوری سردار آخر دعوانا ان الحمد للہ الحمد للہ ان بروکی اس کو دعا بچم گزارش مختلف حالات ان شکار چھ سنی وادی یمن حالات اندر چھ ایسے اللہ تعالی سن طرف بیاد اوقات اندر صحت اور امتیاز مویش اک صاحب چھ انتہائی زیادہ پریشان ہن کنس تمیش گئے کہ انتہائی زیادہ تکلیف تمیش آؤٹ آف سٹیشن پنی خانداری آؤٹ آف ویلی پنی خانداری مگر زی علاج نہیں مگر اخ زمانو اس یل سو اسوس معاون کرن جمعی اکس مگر ممکن اسے حالات تیت تیمی بیچار اس سوچ اقتدار میں خطر تیار لہذا یہ گھر بون مسلمان مستورات اندر مسلمان امن بیمار انہیں خطر کریو اللہ تعالی سنتی رضا خطر تھوڑا کے کھنٹے دو تھوڑا کے معاون کی کیا سپی طاقت پیس دو جب ایسی یہ وہ مشکلات تو مسئلہ ہوں مسئلہ آزاد ذات حضور اللہ علیہ حضرت اللہ جل شانہ ہم بغیر یہ موسی وہ دعائے خر خط سات روپے 65 روپے زہت روپے بچن دعائے شفا خط 65 روپے محمد عثمان کے لیے دعائے شفا 65 روپے دعائے خیر 65 روپے دعائے ہم پھر خط 57 روپے تو یہ مسائل ہی خط منگو دعا پر دیوارہ یہ گزرے بھی تین اس قبر کر پر اس لحد کر پر نور سانے اصلاف انسان سانے بدر کے انسان سانے مال ماجم انسان احباب طالب انسان سانے قبر انسان ان کو اتنا ولی اندر گزرے بھی یہ مراتب میں یا خطہ سندر سن کو بھی ایسی کے جدا تین لمحات کر کو بول ایسا کے لو سنت کی عادتی ہن بہار سر بیمار کر شفائی اس بیمار سے کر شفائی ہو معاونت سن